نوحہ اور مجالس کی ویڈیوز کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو روز نئی سے نئی نوحہ اور مجالس سننے کو مل سکیں، اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ ابھی تو کرنے کے معاملے تو سین ہو گئے،
کیونکہ میرے چھٹے والے فرماتے ہیں جس جگہ پر جتنی دیر تک میرے دادا جان کا ذکر ہوتا رہتا ہے اس جگہ کو اتنی دیر کے لیے اللہ کو بھائی حسینی کا درجہ گرانی اس لیے یوں نہ کہیں کہ ہم شیخ چلانی کی بارگاہ کے حال میں بیٹھے ہیں بلکہ یوں کہیں ابھی ابھی تو ہرنے کے معنی حسین کے اور دن بھر پہلے سنتے رہے پہلے سننے کے بعد جب یہاں سے باہر نکلے تو یہ کہنا کہ ابھی تو امام حسین کے حرم سے اٹھ کے میرے ساتھ گرامی ایک حدیث اور سنی میں مجلس میں اس کا تذکرہ کرتا ہوں چوتھے مولا فرماتے ہیں سانس لینا تمہاری اپنی ضرورت ہے تو جو سانس لینا تمہاری اپنی ضرورت ہے لیکن میرے بابا کے ذکر میں لی ہوئی سانس سانس نہیں رہتی اللہ کی تسبیح میں سبحان اللہ کتنی سانسیں لے چکے ہیں کتنی سانسیں مزید لیں گے ہوا کا ایک جھونکا یا ایک نیچے جائے کہ پھر ان کے واپس آتا ہے لیکن معصوم فرماتے ہیں ہر دفعہ ایک نئی تسبیح کے برابر کا درسا خیر لکا من الاولا اس آیت کا ظاہر نبوت ہے باطن ولایت ہے اللہ نے پکے مسلوم خدا نے بہت سارے مقامات پر رکھا کہ ظاہر میں نبوت کا تذکرہ کیا لیکن جب ہدف پتا ہے تو ہدف ولایت کا تذکرہ کیا اس لیے یہ بات ذہن میں رکھی اللہ کہتے ہیں ابھی آپ کی ایک ابتدا ہے ایک انتہا ہے آپ کی ابتدا ہی بڑی بلند ہے پر آپ کی انتہا تو آپ کی ابتدا سے بھی بڑی بلند ہے ابتدا ہے نبی کیا ہے یہ آدھا جملہ کہہ کے میں قرآن شروع کرنے لگا ہوں آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ روح اللہ تک یہ سارے میرے نبی کی ابتدا ہے سر اٹھائیں میرے ساتھ ہیں آدم سے لے کر عیسیٰ تک یہ ساری میرے نبی کی ابتدا ہے غدیر پہ گئے تو علی ولی اللہ میرے نبی کی ابتدا ایک عرفانی ولایت ہے
کلامی ولایت ایک منصب ہے آپ صاحب، کلامی ولایت ایک منصب ہے، عرفانی ولایت منصب نہیں ایک رتبہ ہے۔ میرے سامنے ایک فرق اور سنیں، کلامی ولایت وقت کی قیود میں مقید ہے۔ میں پھر اس کی تکرار کرتا ہوں، کلامی ولایت منصب ولایت وقت کی قیود میں مقید ہے، لیکن رتبہ ولایت جب وقت نہیں تھا پھر بھی دو چیزیں ہیں، ایک منصب ولایت ایک رتبہ ولایت۔ منصب ولایت پر آنے کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری، مخلوق ہونا بھی ضروری، مرد ہونا بھی ضروری۔ منصب پر آنے کے لیے یہ ضروری ہے۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیں، اللہ صاحب منصب نہیں، صاحب رتبہ ہے، صاحب مقام۔ اب رتبہ اور مقام اس کو ڈیفائن کریں، ایک بڑی خوبصورت بات، لیکن میں تھوڑا سا آگے بڑھنا چاہتا ہوں۔ منصب ولایت پر آنے کے لیے مخلوق ہونا بھی شرط، مرد ہونا بھی شرط۔ اگر ذہن بیدار ہے تو یقین میرے ساتھ ہوں گے، منصب ولایت پر آنے کے لیے مخلوق ہونا بھی شرط، مرد ہونا بھی شرط۔ لیکن کیا کریں، جناب سیدہ ولیت اللہ ہے، مرد نہیں ہے۔ ولایت تو ہے تو یہ کون سی ولایت ہے؟ بلکہ تھوڑا سا آگے بڑھیں، اللہ ولی ہے، مخلوق نہیں ہے۔ ولایت پر آنے کے لیے مخلوق ہونا بھی ضروری ہے، لیکن اللہ ولی ہے، مخلوق نہیں ہے۔ جناب سیدہ ولیت اللہ ہے، مرد نہیں ہے۔ یہ ولایت ہے کون سی؟ یہ کون سی ولایت؟ اس انما ولیکم اللہ، ہر بندہ استدلال کرتا ہے اس آیت سے، اور زبردست طریقے سے جھگڑے لڑائیاں، پھر کیا بات ہے، بات میں لڑے پہلے سوچے تو صحیح۔ آیت میں ولایت ہے کون سی؟ رتبہ ولایت مراد ہے کہ منصب ولایت؟ اگر منصب ولایت میں ہوتا تو پھر آیت میں ہونا چاہیے تھا، انما ولیکم اللہ وولیکم رسولہ وولیکم الذین۔ اللہ کے لیے لفظ ولی اللہ کرتا، نبی کے لیے اللہ کرتا، علی کے لیے اللہ کرتا۔ اگر یہ ہوتا تو کوئی نتیجہ نکل سکتا تھا، اللہ کی ولایت اور ہے، نبی کی اور ہے، علی کی اور ہے، لیکن اللہ تیرے خاص کو بھی جانتا تھا، اس نے لفظ ولی ایک دفعہ لگا کر آگے اپنا نام بھی دے دیا، نبی کا بھی دے دیا، علی کا اسی معنی میں علی کی ہے۔
مثلا ولایت وقت کی کوئی حدود نہیں مقید ہے، یعنی وقت ہے تو پھر تقلید آئے گی نا، رتبہ ولایت تو یا رتبی نہ جنت تھی نہ جہنم تھی، نہ زمین و آسمان تھے، نہ عرش تھا نہ لو تھی نہ قلم تھی نہ جبرائیل تھے جو پریشن کر دیتے ہیں، اس وقت تو جبرائیل کی خلقت نہیں، آدم صفی اللہ بنے کوئی نہیں، ابراہیم خلیل اللہ کوئی نہیں، یہ رتبہ ولایت پھر بھی ہے رسول نے کہنا نہیں، منصب ولایت پر آنے کا بھی ایک میر اللہ نے رکھا ہے، رتبہ ولایت پر آنے کا بھی اللہ نے ایک معیار رکھا ہے، کیا معیار ہے؟ منصب ولایت پر آنے کے لیے نو شرطیں درکار ہیں، ایک شرط ہے عدالت کرتا ہے، عدالت کی پھر چھ قسمیں تو یہاں نو سے عدالت جائیں گے، لیکن رتبہ ولایت پر آنے کا ایک ہی میرٹ ہے، کیا میرٹ ہے؟ کے لیے یا تو اللہ ہونا شرط ہے یا واجب اللہ ہونا، جو واجب اللہ نہیں رسول اللہ نہیں جنب اللہ نہیں، اس کا میں خیر سے کیا تعلق ہے؟ تو جو رتبہ ولایت پہ نہیں وہ منصبِ ولایت پہ کیسے؟ میں تھوڑا سا آسان کر دیتا ہوں، جو اس مسئلہ پر جو عند اللہ ہے اللہ کے علاوہ، یہ میں بہت بڑا چیزیں میں بیان کر چکا ہوں کہ اللہ ہونا اور ہے وجہ اللہ ہونا اور ہے، اللہ ہونا اور ہے عند اللہ ہونا اور ہے، کیوں وجہ اللہ کسی کے بنانے سے بنتا ہے، جو بنانے سے بنے وہ فیل ہوتا ہے، اور فیل اور ہوتا ہے ذات اور فرق ہے، یہ میں بیان کر چکا ہوں بار بار آپ کی خدمت میں، لیکن ابھی میں تھوڑا سا آگے چلنا چاہ رہا ہوں، سمجھ گیا کہ رتبہ ولایت پر آنے کے لیے شرط ہے اللہ کے علاوہ حسن اللہ ہونا شرط ہے، وجہ اللہ ہونا شرط ہے، عین اللہ ہونا شرط ہے، لسان اللہ ہونا شرط ہے، حجۃ اللہ ہونا شرط ہے، جنب اللہ ہونا شرط ہے، صدر اللہ ہونا شرط ہے، عذر اللہ ہونا شرط ہے، عشت اللہ ہونا شرط ہے، حجاب اللہ ہونا شرط ہے، جو پیچھے کھول دیں گے جو بین اللہ ہی وہ تو رتبہ ولایت کے لیے کوالیفائی نہیں کرتا، تو جو رتبہ ولایت پہ نہیں وہ منصب ولایت پہ کیسے آئے گا، جو منصب ولایت پہ نہیں وہ امامت پہ کیسے آئے گا، جو امامت پہ نہیں وہ خلافت پہ کیسے آئے گا، سمجھے؟ ولایت کی ایک تعریف علم لغت نے کی ہے، ایک تعریف اصطلاح نے کی ہے، ایک تعریف علم کلام نے کی ہے، ایک تعریف علم عرفان نے کی ہے، اب اگر آپ لغت سے شروع ہو میں رتبہ ولایت پیش کرتا ہوں، منصب ولایت منصب اسی کو امامت کہتے ہیں، امامت میرے سامنے یہ نہیں ذہن پہ، یہ تھوڑا ایک آپریشن کرانے کے بعد یا ایک امام کرتے ہیں، جو حسن اللہ ہے وہ رتبہ ولایت ہے، حسن اللہ کام کی بات نہیں، یہ میں پچھلے سال جناب سنیتا کیسے ہیں بھی کچھ تھوڑے سے بیان کیے تھے میں نے، اس اللہ کیا ہے؟ اس اللہ بات علی کے مولا کے کان کی نہیں ہو رہی، اس اللہ میرے نبی کے کان کی بات نہیں ہو رہی، اس کو کس کو کہتے ہیں کہ کسی کے اندر کی بات پر ابتدا پانا عذر کہلاتا ہے، اس کان کو بھی عذر اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس کے ذریعے ابتداعات حاصل ہوتی ہیں، اس لیے کان کو بھی عذر کہتے ہیں، تو وقت عذر جب بھی بولا ہے تو کان تک محدود نہیں کرے گا، سمجھ گیا کہ عذر کیا ہوتا ہے؟ کسی کے اندر کی بات پر ابتدا پانا اسے عذر کہتے ہیں،
ابتلاء مشيئته الالهي بباره اللهم صل على किसी का आवश्यक होता है
لیکن یہ جو بچہ پیدا ہوا ہے ہم پریشان کس لیے ہیں؟ اس کی شکل نہ ماں سے ملتی ہے نہ باپ سے ملتی ہے نہ مامو سے نہ چچا سے نہ نانا سے نہ نانا سے نہ ننیال میں سے اور کسی سے نہ ننیال میں سے تو بہت اس وجہ پر بھی تو ہم نہیں لگانا چاہتا لیکن ہم بڑے پریشان ہیں بیٹا پیدا تو ہوا ہے لیکن بیٹا کہنے کو دل نہیں کر رہا کیا کریں میرے بابا نے پریشانی سنی ایک بڑی چیزیں پریشانی مسئلہ تھا ان کا میرے بابا نے بولنا نہیں شروع کیا میرے چمپا کی حکیم کے کلام حکیم انداز حکیم کس انداز میں کس وقت پر بولنا ہے اور کون سی بات کس جگہ پہ کرنا ہے میرے بابا نے کیا کیا چند لوگوں کے لیے ہاتھ کو بند کیا بابا کا سر رسول اللہ ہے میرے بابا نے سر اقدس کو نیچے جھکایا چند نے سر اقدس جھکا رہا چند لوگوں کے بعد سر اقدس اوپر اٹھایا آنکھیں کھولی بچے کو دیکھا بچے کے باپ کو دیکھا فرمایا سن کیا پوچھنا چاہتا ہے یہ بچہ کس کا ہے ماں پیتا کہنے کو دل نہیں کرنا جس محمد کے کہنے پر تو نے جنت کو جنت ماننا ہے تو نے جبرائیل کو جتنا آتے دیکھا نہ جاتے دیکھا ہے نبی نے منوایا ہے تو یہ تو نے ماننا ہے تو نے خدا کو دیکھے بیٹا تسلیم کیا ہے وہی محمد تجھے کہہ رہے ہیں کہ بیٹا تمہارا ہے خوشی کے ساتھ کسی کو اپنا بیٹا کہو والا ایمان لے آئے آپ نے جو فرما دیا ہماری مجال کیا ہے ہماری جنت حیثیت کیا ہے کہ ہم اس کو اپنا بیٹا نہ کہیں لیکن مولا کی آئی کے اندر ہو اگر ایمان کے ساتھ کوئی ایسی چیز کی چیز کی چیز بتاتے کہ ہمیں ایمان کے ساتھ اطمینان بھی ہو جائے اب پھر کیا اس پہ سوال کیا سوال پھر اس کا بڑا معلوم تھا اور اب ایسا رسول اللہ احسان کیا کہ مولا نے پھر سر ایک دس نیچے جھکایا سر ایک دس نیچے جھکا کے پھر چند دنوں کے بعد سر ایک دس اوپر اٹھایا ایسے اٹھا کے پھر بچے کو دیکھا بچے کے باپ کو دیکھا فرمایا سو اطمینان چاہتا ہے آدم علیہ السلام سے لے کر تم تک 50 پشتوں کا فاصلہ بنتا ہے اب کوئی تاریخ پڑھ کے میرے نبی نے بتا ہے جو مورخ کے تابع ہوتا ہے وہ ملا ہوتا ہے محمد نہیں ہوتا میرے نبی نے کیا کیا فرمایا سو تو اطمینان چاہتا ہے کہ بیٹا تمہارا ہے تو ایمان تو ہو تو اطمینان چاہتا ہے آدم علیہ السلام سے لے کر تم تک اپنا ولی مان
اس کو جو رتبہ ملا ہے ایک صلاۃ میرے ماں باپ فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے مغفرت کی دعا فرماؤں معیار اللہ نے کیوں رکھا کہ جو رتبہ ملا ہے کہیں اس لولا اس لولا کام کی گل نہیں رکھتے اس لولا اس کو کہتے ہیں جو ہم وقت بشیت انعام سے محروم ہو لکھنے والا اور سوال یہی
عالم کے لیے کتنا دوسرا دیشت اسے کرتا ہے سوال اس نبی ماں باپ دونوں کے لیے سوال دونوں کے لیے باپ کے اس کی والدہ کے لیے میں بھرت کی دعا فرمائی مولا وجہ کیا ہے فرمایا وجہ مشیت الہی ہے فائنل نتیجے روشن
جس وکیل بندوں کا بی بی سلمان کا جواب نہ دے ان بندوں کا کوئی محترف ہوگا. ایمان کی جگہ محفوظ نہیں ہے میرے سامعین. جن بندوں کے سلام کا جواب جناب سیدہ نہ دے اور جائز نہ سمجھے ان بندوں کی امامت کا قائل ایک بندہ ہو اور امام حسین اسی طرح اس کو قبول بھی کر لیں اور اپنی سپاہ کا سالار بھی بنا لیں. سن
زنا کے قاتل ہوں گے. یہ سب سے بڑی مظلومی ہے. کسی کے بیٹے پر کسی کا ہاتھ اٹھے نا تو ماں باپ کوئی بھی بھولتے. جب اکیڈیس نے ظلم کیا تھا یہ ظالم, لیکن کسی کی بیٹی پر کسی کا ہاتھ اٹھے تو جس کا ہاتھ اٹھتا ہے وہ ظالم بات پہ بنتا ہے, بے محنت پہلے ہوتا ہے. پھر ذرا سوچ تو صحیح, وہ کس کا ہاتھ تھا جو کتنی دفعہ اٹھا اور اس کے ہاتھ اٹھنے کے نتیجے میں تین دفعہ بیوی منہ کے بل زمین پہ گئی. زمین سے ٹکرا